बहुत पुराने जमाने की बात है। एक बड़ी सल्तनत थी। उस सल्तनत में एक बादशाह रहता था। उस बादशाह का नाम था जलाल खान। जलाल खान बहुत जालिम था। उसका दिल पत्थर से भी सख्त था। अवाम उससे बहुत डरती थी। कोई उसके सामने सच बोलने की हिम्मत नहीं रखता था। एक दिन बादशाह ने अपने वजीर को बुलाया। वजीर का नाम मुराद था। मुराद बहुत चापलूस इंसान था। वो हमेशा बादशाह की हाँ में हाँ मिलाता था। बादशाह ने कहा, मुराद, इस साल फसल अच्छी हुई है, इसलिए अब टैक्स दुगना करो। अवाम के पास जो कुछ भी है वो सब मेरा है। मुराद ने डरते डरते कहा, हुजूर, लोग पहले ही बहुत तकलीफ में हैं। बादशाह ने गुस्से से कहा, खामोश, तुम्हें मशवरा देने के लिए नहीं रखा। जो टैक्स ना दे उसका घर जला दो। मुराद ने सर झुका लिया। उसने कुछ नहीं कहा। बादशाह का हुक्म पूरी ममलिकत में फैल गया। सिपाही घर घर गए, लोगों का अनाज छीन लिया। बूढ़ों की आहें थीं, बच्चों की चीखें थीं, मगर बादशाह के कानों तक कुछ नहीं पहुंचा। अगले दिन दरबार लगा। बादशाह तख्त पर बैठा था, गुरूर से सीना फुलाए हुए था। वजीर मुराद ने एक मुकद्दमा पेश किया। मुराद ने कहा, हुजूर वाला, एक किसान है जिसका नाम हामिद है। वो टैक्स नहीं दे सका। उसके पास वाकई कुछ नहीं बचा था। रहम कीजिए हुजूर। बादशाह ने कहकहा लगाया और बोला, रहम? ये लफ्ज मेरे दरबार में नहीं। उसे कैद करो। उसका खेत और उसका मकान सब जब्त कर लो। दरबार में एक बुजुर्ग बैठा था। उसने डरते हुए कहा, हुजूर, खुदा का खौफ कीजिए। जुल्म करने वाला एक दिन खुद भी। बादशाह ने चीख कर कहा, इसे गिरफ्तार करो। कोई मेरे सामने खुदा का नाम लेकर मुझे डराए नहीं। मैं खुद इस सल्तनत का खुदा हूं। सन्नाटा छा गया। कोई नहीं बोला। सब ने सर झुका लिए। उस दिन से दरबार में सच बोलने वाला कोई न रहा। हर तरफ चापलूसी थी, हर तरफ खौफ था। गांव के बाहर एक टूटा हुआ घर था। उस घर के सामने एक औरत बैठी थी। उसका नाम फरीदा था। फरीदा के शोहर हामिद को कैद कर लिया गया था। उसके 3 छोटे बच्चे थे। तीनों बच्चे भूखे थे। 3 दिन से कुछ नहीं खाया था। फरीदा रो रो कर कह रही थी, या अल्लाह, हमने क्या कसूर किया? मेरे बच्चे भूखे हैं, मेरा घर उजड़ गया, मेरा सुहाग कैद में है, कौन सुनेगा मेरी फरियाद? इतने में वहां से एक बुजुर्ग गुजर रहे थे। उनका नाम बाबा रहीम था। बाबा रहीम बहुत अक्लमंद इंसान थे। सारे गांव में उनकी बहुत इज्जत थी। वो रुक गए, फरीदा के पास बैठ गए। उन्होंने आहिस्ता से कहा, बेटी, मायूस ना हो। जालिम की रात चाहे कितनी लंबी हो, सुबह जरूर आती है। फरीदा ने रोकर कहा, बाबा जी, मेरे बच्चों को आज की रात गुजारने के लिए रोटी चाहिए। बाबा रहीम ने अपने पास से चंद रोटियां निकाली और फरीदा को दी। फिर बोले, सुनो बेटी, गांव में एक नौजवान है जिसका नाम यूसुफ है। वो लोगों को इकट्ठा कर रहा है। शायद वो कुछ कर सके। फरीदा ने हैरानी से पूछा, क्या वाकई कोई है जो लड़ सकता है इस बादशाह से? बाबा रहीम ने मुस्कुरा कर कहा, लड़ाई तलवार से नहीं होती बेटी, यकजहती से होती है। जब पूरी राया एक हो जाए तो बादशाहों के तख्त हिल जाते हैं। फरीदा की आंखों में उम्मीद की चिंगारी जल उठी। रात के अंधेरे में गांव के पुराने चबूतरे पर सैकड़ों लोग जमा हुए। मशलें जल रही थीं। सबके दिलों में गुस्सा था, सबके दिलों में खौफ भी था, मगर उम्मीद भी थी। सामने खड़ा था यूसुफ, सिर्फ 22 साल का नौजवान। आंखों में आग थी, दिल में यकीन था। यूसुफ ने बुलंद आवाज से कहा, भाइयों, बहनों, कितने अरसे से हम ये जुल्म सहते आ रहे हैं। हमारा अनाज छीन लिया गया, हमारे घर उजाड़ दिए गए, हमारे बुजुर्ग कैद कर दिए गए और हम चुप रहे। लोगों ने एक आवाज होकर कहा, हां, ये सच है, बहुत हो चुका। यूसुफ ने कहा, आज से नहीं, आज हम फैसला करते हैं कि हम मजीद जुल्म नहीं सहेंगे। हम बादशाह के दरबार जाएंगे, पूरी आबादी मिलकर
مطالبہ کریں گے کہ ہمارے حقوق واپس کرو۔ ایک ڈرا ہوا کسان بولا، یوسف بیٹے، بادشاہ کے پاس فوج ہے، ہتھیار ہیں، وہ ہمیں قتل کر دے گا۔ یوسف نے جواب دیا، کاکا جی، ایک ایک کو مار سکتا ہے، ہزاروں کو نہیں۔ اور پھر جو موت کے ڈر سے زندگی گزارے، کیا وہ زندگی ہے؟ یا وہ بھی تو ایک موت ہی ہے۔ لوگوں میں ہلچل ہوئی، ایک لمبی خاموشی چھا گئی۔ پھر ایک کے بعد ایک سب کھڑے ہو گئے۔ فریدہ نے ہجوم میں سے آواز لگائی، میں جاؤں گی، میرے بچوں کا باپ قید میں ہے، میں خود جا کر انصاف مانگوں گی۔ لوگوں نے ایک ساتھ کہا، ہم سب جائیں گے، ہم سب ساتھ ہیں۔ وہ چنگاری جو یوسف نے جلائی تھی اب شعلہ بن چکی تھی۔ ہزاروں لوگ محل کی طرف چل پڑے۔ خبر بادشاہ تک پہنچی۔ وزیر مراد نے گھبرا کر بادشاہ کو جگایا۔ مراد نے کانپتے ہوئے کہا، حضور، حضور جاگیے، عوام نے بغاوت کر دی ہے، ہزاروں لوگ محل کی طرف آ رہے ہیں۔ بادشاہ نے ہنس کر کہا، بس یہ کمزور بھوکے لوگ، فوج کو حکم دو، انہیں منتشر کر دو۔ وزیر نے ڈرتے ہوئے کہا، حضور، فوج کے کچھ سپاہی خود ان لوگوں میں شامل ہو گئے ہیں، وہ کہتے ہیں ان کے اپنے گھر بھی اجڑ چکے ہیں۔ بادشاہ کے چہرے پر پہلی بار ایک ہلکی پریشانی آئی، مگر اس نے چھپانے کی کوشش کی۔ اتنے میں بابا رحیم اکیلے محل کے اندر چلے گئے، بادشاہ کے سامنے بے دھڑک کھڑے ہو گئے۔ بابا رحیم نے پرسکون آواز میں کہا، جلال خان، میں بوڑھا ہوں، مجھے تمہاری قید سے ڈر نہیں، میں تمہیں آخری بار نصیحت کرنے آیا ہوں، سنو گے تو بچ جاؤ گے۔ بادشاہ نے طنز سے کہا، ایک بوڑھا بادشاہ کو نصیحت کرے گا؟ بولو، مجھے ہنسنا ہے۔ بابا رحیم نے کہا، ہنس لو جلال، ہنسنے کا وقت تھوڑا ہے۔ سنو، تاخت سونے کا ہوتا ہے، مگر اسے مضبوط کرتی ہے رعایا کی محبت، نہ کہ ان کا خوف۔ جو بادشاہ سے لوگ ڈرتے ہیں، وہ بادشاہ خود ایک دن ڈرنے لگتا ہے۔ جو ظلم کرتا ہے، وہ ظلم ایک دن لوٹ کر آتا ہے۔ بادشاہ ہچکچایا اور بولا، یہ سب باتیں ہیں، میں بادشاہ ہوں۔ بابا رحیم نے کہا، بادشاہ وہ ہوتا ہے جسے عوام دل سے مانے۔ ابھی وقت ہے، قیدیوں کو رہا کرو، ظلم بند کرو، معافی مانگو، ورنہ تاریخ تمہیں صرف سنگ دل بادشاہ کہے گی اور کچھ نہیں۔ بادشاہ کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے پانی آیا، پھر غرور غالب آ گیا۔ بادشاہ نے چیخ کر کہا، اسے بھی قید کرو، میں نہیں جھکوں گا، کبھی نہیں۔ بابا رحیم کو پکڑ لیا گیا، مگر ان کے چہرے پر خوف نہ تھا، صرف افسوس تھا، کیونکہ وہ جانتے تھے انجام قریب ہے۔ باہر ہجوم بڑھتا جا رہا تھا، دوسرے شہروں سے بھی لوگ آ گئے تھے۔ فوج کے سپاہی ہتھیار رکھ رہے تھے، وزیر مراد بھاگ چکا تھا، محل خالی ہو رہا تھا ایک ایک کر کے۔ بادشاہ اکیلا بیٹھا تھا، اس کی آواز میں لرزش تھی۔ وہ بولا، کہاں گئے سب؟ وزیر، سپاہی، کوئی ہے؟ میں بادشاہ ہوں، میرا حکم سنو۔ مگر کوئی نہیں آیا، صرف اس کی اپنی آواز کی گونج آتی رہی۔ ہجوم دروازہ توڑ کر اندر آ گیا۔ یوسف سامنے کھڑا ہوا اور بولا، جلال خان، رایا تیرے سامنے ہے، آج تجھ سے حساب لیا جائے گا۔ بادشاہ ڈر گیا، اس نے کانپتے ہوئے کہا، رکو، میں سب ٹھیک کر دوں گا، قیدی رہا کر دوں گا، ٹیکس واپس کر دوں گا، بس مجھے معاف کر دو۔ فریدہ آگے آئی، اس نے کہا، وہی زبان جس نے حکم دیا گھر اجاڑنے کا، آج معافی مانگ رہی ہے۔ میرے بچے 3 دن بھوکے رہے ہیں، میرا شوہر قید میں ہے، یہ آنسو اب کس کام کے؟ بابا رحیم قید سے رہا ہو کر آئے۔ انہوں نے یوسف سے کہا، بیٹے، خون نہیں، ہم اس جیسے نہیں بنیں گے، اسے تخت سے اتار دو، مگر مارو نہیں، اسے جینے دو تاکہ یہ خود دیکھے کہ اس کے بغیر بھی دنیا چلتی ہے۔ یوسف نے کہا، جیسا آپ کہیں بابا جی۔ جلال خان، تیرا تخت ختم ہوا، آج سے اس سلطنت میں انصاف کی حکومت ہوگی۔
لوگوں نے جے جے پکاری۔ بادشاہ جلال خان تخت سے اترا، کانپتے ہاتھوں سے تاج اتار کر رکھ دیا، سر جھکائے خاموش کھڑا رہا۔ وہ تاج جو اس نے ظلم سے سنبھالا تھا آج اس کے اپنے ہاتھوں سے اتر گیا۔ قیدی رہا ہوئے، اناج واپس ہوا، فریدہ کا گھر دوبارہ آباد ہوا۔ یوسف کو نیا حاکم چنا گیا جو لوگوں کا دکھ سمجھتا تھا، اور جلال خان وہ ایک عام انسان بن کر گاؤں میں رہنے لگا جہاں اسے ہر روز اپنے ظلم کے نشان نظر آتے تھے۔ بادشاہ نے اکیلے بیٹھ کر آہستہ سے کہا، بابا رحیم نے سچ کہا تھا، ظلم لوٹ کر آتا ہے۔ کاش میں نے پہلے سنا ہوتا۔ تو دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ظلم کی رات چاہے کتنی لمبی ہو، صبح ضرور آتی ہے۔ تاج سونے کا ہو مگر دلوں میں جگہ عوام کی محبت سے ملتی ہے، خوف سے نہیں۔ جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔